السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. تسہیل الصرف، درس نمبر 13، نفی تاکید بلن مجہول کا بیان. مجہول فعل کے سامنے لن سے تاکید بھی رہے گا اور نفی بھی رہے گا. نفی تاکید بلن مجہول ایسا فعل ہے جس میں آئندہ زمانے میں کسی کام کے لیے جانے کی تاکید کے ساتھ نفی کی جائے. اس کے بنانا کا قاعدہ پہلے گزر چکا ہے کہ مضاری مجہول کے شروع میں لن لگا دینے سے نفی تاکید بلن مجہول بن جائے گا. لن کا لفظی اور معنوی تغیر ذہن میں رکھیے، اس کے بعد گردان کیجیے جو پہلے گزر چکا ہے. گردان مضاری مجہول کے شروع میں لن لگا کر پوری گردان معنی سیگا باعث کے ساتھ کیجیے. لن یفعل، لن تفعل، لن تفعل، لن یفعلن، لن تفعل، لن تفعل، لن یفعلن، لن نفعل، لن افعل، لن نفعل. آخر تک سوالات. افعال ذیل سے نفی تاکید بلن مجہول کی گردان کیجیے. یدخلو لن یدخل، یخرج لن یخرج، یکتب لن یکتب، یفتح لن یفتح، یسمع لن یسمع، یرزق لن یرزق، یحمد لن یحمد. صیغے اور معنی بتائیے. لن یدخل، لن تخرج، لن ادخل، لن تسمع، لن یرزقن، لن یحمد، لن یفتح، لن نضرب. عربی بنائیے. ہرگز نہ ماری جائے گی وہ ایک عورت، ہرگز نہ نکالا جائے گا تو ایک مرد، ہرگز نہ داخل کیے جائیں گے وہ سب مرد، ہرگز نہ سنائی جائیں گی وہ سب عورتیں، ہرگز نہ مارا جاؤں گا میں ایک مرد، ہرگز نہ قتل کیے جائیں گے ہم دو مرد. سوالات. نفی تاکید بلن بنانے کا قاعدہ بیان کیجیے. لن مضاری میں لفظ اور معنوی اعتبار سے کیا تغیر کرتا ہے جو پچھلے سبق میں گزر چکا ہے. لن کے علاوہ کتنے حروف ہیں جو مضاری میں لن کا عمل کرتے ہیں؟ ان میں اور لن میں اگر کچھ فرق ہو تو بتائیے. وہ بھی گزر چکا ہے، اس کو دیکھ کے جواب بتائیے. نفی جہد بلم کا بیان. نفی جہد بلم ایسا فعل ہے کہ جس میں گزشتہ زمانے میں کسی کام کی نفی معلوم ہو. اس کی بھی دو قسمیں، معروف اور مجہول. نفی جہد بلم معروف کا بیان. نفی جہد بلم معروف ایسا فعل ہے جس میں گزشتہ زمانے میں کسی کام کا ہونے یا کرنے کی نفی ہو. نفی جہد بلم معروف بنانے کا طریقہ. فعل مضاری مثبت معروف کے شروع میں لم لگا دینے سے فعل نفی جہد بلم معروف بن جاتا ہے. لم کا عمل. لم آنے کی وجہ سے مضاری میں لفظی اور معنوی دونوں طرح تغیر ہوتا ہے. وہ تغیر کیا ہے دیکھتے ہیں. لم کا لفظی عمل. لم مضاری میں لفظ کے اعتبار سے یہ عمل کرتا ہے کہ مضاری کے جن پانچ صیغوں میں پیش ہوتا ہے لم کی وجہ سے ان میں جزم آ جائے گا، یعنی جزم کیا جائے گا اس کو. اگر ان پانچ صیغوں کے آخر میں حروف علت ہو تو گر جائے گا. سات صیغوں سے نون اعرابی گر جائے گا. دو صیغے جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر میں لم لفظوں میں کچھ عمل نہیں کرتا. پانچ اور سات صیغوں کا بیان کئی بار آ چکا ہے، ان کو ملاحظہ کر لیجئے. لم کا معنوی عمل. لم مضاری کو ماضی منفی کے معنی میں کر دیتا ہے، یعنی مضاری میں نہ تو حال اور استقبال کے معنی رہیں گے اور نہ اس بات کے، بلکہ ماضی منفی کے معنی ہو جائیں گے. مثلا یفعل کے معنی ہے کرتا ہے یا کرے گا، اور لم یفعل کے معنی ہے نہیں کیا.
فائدہ، لمہ بھی لم کی طرح مضاری میں عمل کرتا ہے، لیکن معنی کے اعتبار سے لم اور لمہ میں فرق ہے. وہ یہ ہے کہ لمہ استغراق کے لیے آتا ہے، یعنی متکلم کے کلام کرتے وقت تک نفی ہوتی ہے، اور لم میں کسی وقت بھی گزشتہ زمانے میں نفی ہوگی ہو تو وہ کافی ہے. مثلا لمہ یضرب کے معنی میں ہے کہ ابھی تک نہیں مارا، اور لم یضرب کے معنی ہے نہیں مارا. اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ متکلم کے کلام کرتے وقت تک نہ مارا ہو. گردان نفی جہد بلم معروف، دیکھیے لم یفعل لم یفعل لم یفعل لن تفعل لن تفعل لن یفعل لن یفعل لم یفعلن لم تفعل لم تفعل لم تفعل لم تفعل لن تفعل لن تفعل لم افعل لم نفعل، معنی ہے نہیں کیا اسے ایک مرد. تنبیہ، یہ گردان بھی عین کی تینوں حرکتوں کے ساتھ کیجئے جو پہلے گزر چکا ہے. سوالات، افعال ذیل سے نفی جہد بلم معروف کی گردان کیجئے. ینصر لم ینصر، یضرب لم یضرب، یسمع لم یسمع، یفتح یفتح کا لم یفتح، یکرم لم یکرم، اجلس لم یجلس، یذهب لم یذهب، یقعد لم یقعد، یشہد لم یشہد، یظلم لم یظلم. سیگے اور معنی بتائیے. لم یضرب لم یسمعنا لم تفتحنا لم تجلسی لم یذهب لم اقعد لم نشعد. عربی بنائیے. ایک مرد، اس ایک مرد نہیں کیا، وہ سب مرد نہیں گئے، تم ایک مرد نے گواہی نہیں دی. یہ سب لم سے استعمال کر کے بنانا ہے، ماضی فعل سے نہیں. میں نے نہیں مارا، ان سب عورتوں نے نہیں سنا، ہم سب مردوں نے مدد نہیں کی. نفی جہد بلم مجہول کا بیان. ابھی نفی جہد بلم مجہول ایسا فعل ہے جس میں گزشتہ زمانے میں کسی کام کے کیے جانے کی نفی کی جائے، جسے لم یفعل نہیں کیا گیا بنانے کا قاعدہ. اس کے بنانے کا قاعدہ یہ ہے کہ مضاری مجہول کے شروع میں لم لگا دیا جائے، اس سے فعل نفی جہد بلم مجہول بن جائے گا. لم کا لفظی اور معنوی عمل مجہول میں بھی اسی طرح ہے جیسا کہ معروف میں تھا. نفی جہد بلم مجہول کی گردان دیکھیے. لم یفعل لم یفعل لم یفعل لم تفعل لم تفعل لم یفعل لم افعل یفعلن لم تفعل لم تفعل لم تفعل لم تفعلی لم تفعل لم تفعلن لم افعل لم نفعل. سوالات، افعال ذیل سے نفی جہد بلم مجہول کی گردان کیجئے. یجلس لم یجلس، یقتل لم یقتل، یحفل لم یحفل، یمدح لم یمدح، ینصر لم ینصر، یضرب لم یضرب، یطلب لم یطلب، یترک لم یترک. سیگے اور معنی بتائیے. لم تحفلنا لم یقتل لم تضربی لم ینصر لم اضرب لم نترک. عربی بنائیے. وہ نہیں بلایا گیا، وہ سب مرد نہیں قتل کیے گئے، وہ دو مرد نہیں تعریف کیے گئے، وہ سب عورتیں نہیں مدد کی گئی، میں نہیں بٹایا گیا، ہم سب نہیں چھوڑے گئے. سوالات، نفی تاکید بلن معروف مجہول اور نفی جہد بلم معروف مجہول کا قاعدہ بیان کیجیے. لن اور لم مضاری میں کیا کیا تغیر کرتے ہیں؟ لن اور لم میں عمل کے اعتبار سے کیا فرق ہے؟ وہ پانچ سیگوں کون سے ہیں جن میں لن کی وجہ سے زبر اور لم کی وجہ سے جزم آ جاتا ہے؟ نیز ان پانچ سیگوں میں لن اور لم کی وجہ سے حرف علت گر جانے کی مثالیں بیان کیجیے. نون اعرابی کتنے سیگوں میں آتا ہے؟ دو سیگے کون ہیں جن میں لن اور لم کا عمل لفظی نہیں ہوتا؟ ساتھ، لم اور لمہ میں کیا فرق ہے؟ ابھی لام تاکید بنون تاکید، یہ اگلے درس میں پڑھیں گے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.